داستانِ شجاعت کا دارین میں ایک بے مثل کردار عباس ہے، علی کے ٹھارہ بیٹے علی پر سبھی میں علمدار عباس ہے۔ ان کے لہجے میں ہاشم کی حشمات بھی ہے، ان کے تیور میں حمزہ کی غیبت بھی ہے، ان کے تیور میں حمزہ کی غیبت بھی ہے۔ ہر ادائی کی میران کا واس ہے، ان کی بانہوں میں جعفر کی طاقت بھی ہے۔ پیار ہے وہ مصطفیٰ کا حسین و حسن، اور حسنین